1400 साल से दुनिया एक पेशनगोई सुनती आ रही है। एक ऐसी कौम जिसकी तादाद इतनी ज़्यादा होगी कि जब वो निकलेंगे ज़मीन का नक्शा बदल जाएगा। एक ऐसी कौम जिसका ज़िक्र कुरान में भी है, बाइबल में भी, पुरानी यहूदी रिवायत में भी और दुनिया भर की तहज़ीबों में। कुछ लोग कहते हैं वो सिर्फ जंगजू कबाइल थे, कुछ कहते हैं वो दुनिया की सबसे तबाहकुन कौम होगी, और मेरे जैसे बहुत सारे लोग आज भी यकीन रखते हैं कि वो इस वक्त कहीं ना कहीं मौजूद है, ज़िंदा और इंतज़ार में। उनका नाम है याजूज और माजूज। ये कौन है? जिन, इंसान, कोई खोई हुई कौम या फिर कुछ और? अगर आप किसी मुस्लिम से पूछें क़यामत की सबसे बड़ी निशानी क्या है, तो अक्सर लोग दज्जाल का नाम लेंगे। कुछ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल का, कुछ सूरज के मग़रिब से तुलू होने का। लेकिन एक ऐसी निशानी है जिसका ज़िक्र कुरान भी करता है और हदीस भी, और जब वो ज़ाहिर होगी तो इंसानी तारीख़ का आखिरी बाब शुरू हो जाएगा। याजूज और माजूज। अक्सर लोग इनकी अहमियत को समझते नहीं हैं, क्योंकि जब इनका ज़िक्र होता है तब लोग फ़ौरन दीवार की बात करने लगते हैं, लोकेशन की बात करने लगते हैं। लेकिन असल सवाल ये नहीं। असल सवाल ये है कि अल्लाह ने कुरान में उनका ज़िक्र क्यों किया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में इतनी अहादीस क्यों बयान की। कुरान में याजूज माजूज का ज़िक्र सिर्फ 2 मकामात पर आता है। पहला सूरतुल कहफ में, जहाँ उन्हें एक ऐसी कौम के तौर पर बताया गया जो ज़मीन में फ़साद फैलाती थी, और दूसरा सूरतुल अंबिया में, जहाँ अल्लाह फरमाता है हत्ता इज़ा फुतिहत याजूज व माजूज वहुम मिन कुल्ली हदबिन यंसिलून। यानी जब याजूज और माजूज खोल दिए जाएंगे तो वो हर बुलंदी से दौड़ते हुए निकलेंगे। ज़रा इस आयत पे गौर करिए। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि वो पैदा होंगे, अल्लाह ये भी नहीं फरमाता कि वो जमा होंगे, बल्कि अल्लाह फरमाता है कि वो खोल दिए जाएंगे। यानी वो पहले से ही कहीं मौजूद हैं, और फिर एक वक्त आएगा जब उनके और दुनिया के दरमियान जो रुकावट है वो ख़त्म कर दी जाएगी। और फिर हदीस इस तस्वीर को और भी वाज़े कर देती है। सही मुस्लिम की रिवायत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बड़ी निशानियों का ज़िक्र किया। उसमें दज्जाल का ज़िक्र किया, हज़रत ईसा का ज़िक्र किया, लेकिन साथ ही याजूज माजूज का ज़िक्र भी किया। और उनका वाक़या कोई छोटा वाक़या नहीं है, बल्कि इंसानी तारीख़ के आखिरी मराहिल में से एक है। दज्जाल कत्ल हो चुका होगा, हज़रत ईसा ज़मीन पर मौजूद होंगे, उन्हीं के हाथों दज्जाल कत्ल होगा। मोमिनों को लगेगा कि सबसे बड़ा फितना ख़त्म हो गया, लेकिन उस वक्त अल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वही करेगा कि मैंने अपने ऐसे बंदे निकाले हैं जिनसे लड़ना किसी के बस की बात नहीं। इस जुमले पर गौर करिए, किसी के बस में नहीं है। यानी वो कौम जिसका मुकाबला दुनिया की कोई फ़ौज नहीं कर सकती, कोई सल्तनत नहीं कर सकती, कोई सुपर पावर नहीं कर सकती। और इसीलिए अल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को हुक्म देगा कि मोमिनों को लेकर कोहितूर की तरफ चले जाएं। ये बात मुझे हमेशा मुतासिर करती है, क्योंकि कुरान और हदीस में हर फितने के मुकाबले का ज़िक्र मिलता है, लेकिन याजूज और माजूज के मुकाबले का नहीं। उनसे सिर्फ दूर जाना है। स्ट्रेटजी यही है कि जंग नहीं करना, बचना है। ये उनके फितने की शिद्दत को बयान करता है। और फिर उनकी तादाद। याजूज और माजूज की सबसे खौफनाक चीज़ उनकी क़ुव्वत नहीं, उनकी तादाद है। सही हदीस में आता है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाएंगे, अपनी औलाद में से जहन्नम वालों को अलग करो। और जब निस्बत बयान की गई तो सहाबा घबरा गए, क्योंकि हर 1000 में से 999 जहन्नम में होंगे और सिर्फ एक जन्नत में। फिर अल्लाह के नबी ने तसल्ली देते हुए फरमाया कि उन 999 में अक्सरियत याजूज माजूज की होगी। अब ज़रा सोचिए, आखिर उनकी तादाद कितनी होगी, कितनी बड़ी सिविलाइजेशन होगी कि उसका ज़िक्र इस अंदाज में किया गया। मेरी नज़र में यही वो नुक्ता है जिसे लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। हम याजूज और माजूज को एक कौम समझते हैं, लेकिन हदीस
انہیں ایک سویلائزیشن کے طور پہ پیش کرتی ہے، ایک ایسی سویلائزیشن جس کی تعداد انسانی تصور سے باہر ہے۔ اور پھر صرف اسلام ہی نہیں، دنیا کے دوسرے مذاہب میں بھی گوگ اور میگوگ کا ذکر ملتا ہے۔ پرانی یہودی روایت میں، کرسچن ٹیکسٹ میں اور ہر جگہ انہیں آخر الزمان کے ساتھ جوڑا گیا، یعنی ہزاروں سال سے انسانیت ایک ہی بات پر متحد نظر آتی ہے، ایک قوم آئے گی، ایک عظیم قوم، اور اس کا ظہور دنیا کو بدل دے گا۔ لیکن یہاں ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، آخر وہ ہیں کون؟ کیا وہ انسان ہیں یا کوئی اور مخلوق؟ کیونکہ اگر ہم اس سوال کا جواب دے دیں تو شاید یاجوج اور ماجوج کا آدھا راز وہیں کھل جائے گا۔ اگر آپ انٹرنیٹ پر یاجوج اور ماجوج سرچ کریں تو آپ کو ہر طرح کی تھیوریز ملیں گی۔ کوئی کہتا ہے وہ ایلینز ہیں، کوئی کہتا ہے کہ وہ جن جیسی مخلوق ہے، کوئی کہتا ہے کہ جائنٹس ہیں، اور کچھ لوگ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ وہ کسی اور ڈائمنشن کی مخلوق ہے۔ لیکن میری نظر میں یاجوج اور ماجوج کو سمجھنے کے لیے ہمیں تھیوریز نہیں، قرآن اور حدیث کی طرف لوٹنا ہوگا، کیونکہ اگر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کچھ بھی بتایا ہے تو وہی ہمارا سٹارٹنگ پوائنٹ ہونا چاہیے۔ اور جب ہم اسلامک سورسز کو دیکھتے ہیں تو سب سے پہلی بات بہت واضح نظر آتی ہے، یاجوج ماجوج آدم کی اولاد ہیں۔ اکثر لوگ حیران ہوتے ہیں جب میں یہ کہتا ہوں، کیونکہ ان کے ذہن میں یاجوج اور ماجوج کا تصور اتنا پراسرار بن چکا ہے کہ وہ انہیں انسان تسلیم ہی نہیں کرنا چاہتے۔ لیکن قرآن کا لہجہ دیکھیے، قرآن سورہ الکہف میں ان کا ذکر ایک قوم کے طور پر ہوتا ہے، ایک ایسی قوم جو زمین میں فساد کرتی ہے، اسپیس میں نہیں، پورٹلز کے ذریعے نہیں، اور جس سے بچنے کے لیے لوگوں نے ذوالقرنین سے مدد مانگی۔ اگر وہ جن ہوتے یا ایلینز ہوتے تو قرآن انہیں اسی طریقے سے پیش کرتا، لیکن قرآن ایسا نہیں کرتا۔ اور پھر حدیث کی طرف آئیں تو اللہ کے نبی بھی ان کا انسانوں کی طرح ہی ذکر کرتے ہیں۔ وہ نکلیں گے، سفر کریں گے، پانی پئیں گے اور زمین پر پھیل جائیں گے۔ یہ تمام ڈسکرپشنز ایک حقیقی انسانی قوم کی طرف اشارہ کرتی ہیں، نہ کہ کسی غیر مرئی مخلوق کی طرف۔ اور پھر ایک اور اہم بات، صحیح حدیث میں یاجوج اور ماجوج کا ذکر حضرت آدم علیہ السلام کے اولاد کے حوالے سے ہی آتا ہے۔ اس لیے صدیوں سے اکثر مسلم علماء اسی موقف پہ ہیں کہ یاجوج اور ماجوج بنی آدم میں سے ہی ہیں، یعنی انسان۔ اور میری نظر میں بھی یہی بات بہت اہم ہے، کیونکہ اس ایک بات سے دو نتیجے فوراً ختم ہو جاتے ہیں۔ پہلا کہ وہ جن ہیں، اور دوسرا کہ وہ ایلینز ہیں، کیونکہ قرآن اور حدیث دونوں انہیں انسانی قوم کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ لیکن پھر ایک اور تھیوری سامنے آ جاتی ہے، جائنٹس کی۔ بک آف اینوک سے کئی لوگ اسے لیتے ہیں۔ بہت سے لوگ یاجوج اور ماجوج کو جائنٹ سمجھتے ہیں، شاید اس لیے کہ میڈیول دور میں ان کے بارے میں عجیب و غریب تصویریں بنائی گئیں۔ کہیں انہیں 10 فٹ لمبا دکھایا گیا، کہیں 20 فٹ، کہیں ان کے کان اتنے بڑے دکھائے گئے کہ وہ انہیں کمبل کی طرح استعمال کرتے تھے۔ لیکن جب ہم ان روایت کی تحقیق کرتے ہیں تو ایک مسئلہ سامنے آتا ہے، ان میں سے اکثر باتیں صحیح اسلامک سورسز سے ثابت ہی نہیں۔ نہ قرآن ان کی لمبائی بتاتا ہے، نہ ان کی شکل، نہ ان کا رنگ، نہ ان کی قومیت، اور یہ جان بوجھ کر ہے، کیونکہ اللہ ہماری توجہ ان کی شکل کی طرف نہیں، ان کے فتنے کی طرف دلانا چاہتا ہے۔ حالانکہ کچھ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ان کے چہرے چپٹے ہوں گے، ان کی ناک چپٹی ہوگی، جیسے کہ آج کے وقت کے ایشینز کو ڈسکرائب کیا جاتا ہے۔ کچھ لوگوں نے چائنیز کو کہا کہ یہ یاجوج ماجوج ہیں کیونکہ اس ڈسکرپشن سے ملتے ہیں، لیکن بات پھر وہیں آ کر رک جاتی ہے، ان کی تعداد۔ اور مسئلہ یہ بھی ہے کہ اگر وہ بنی آدم ہیں تو دنیا نے انہیں آج تک دیکھا کیوں نہیں؟ کیونکہ اگر وہ انسان ہیں تو انہیں کہیں نہ کہیں تو ہونا چاہیے۔ اصل میں جو ہم سوال پوچھتے ہیں کہ یاجوج ماجوج کون ہیں، اس کی جگہ ہمیں سوال پوچھنا چاہیے کہ یاجوج ماجوج کس طرح کی انسانی قوم ہے۔ اگر آپ پچھلے 2000 سال کی تاریخ کو دیکھیں تو ایک عجیب چیز نظر آتی ہے۔ جب بھی دنیا میں کوئی بہت بڑی جنگجو قوم ابھر کر سامنے آئی، لوگوں نے فوراً کہا یہی تو
یاجوج اور ماجوج ہیں، اور پہلی نظر میں یہ بات سمجھ بھی آتی ہے کیونکہ یاجوج اور ماجوج کے بارے میں جو ڈسکرپشنز ملتی ہیں وہ کسی عام قوم جیسی نہیں۔ بے پناہ تعداد، فساد، تیز پھیلنا اور پوری دنیا کو متاثر کرنے کی صلاحیت۔ اسی لیے اس دور میں لوگوں نے اپنے سب سے بڑے دشمن کو یاجوج اور ماجوج سمجھ لیا۔ سب سے پہلے سیتھینز۔ پرانی دنیا کے لیے یہ لوگ خوف کی علامت تھے۔ دور کے شمالی علاقوں سے آتے، گھوڑوں پر سوار، بجلی کی طرح حملہ کرتے اور پھر غائب ہو جاتے۔ گریک اور رومن رائٹرز نے ان کے بارے میں اتنی دہشت انگیز باتیں لکھی کہ بہت سے لوگوں نے سمجھا شاید یہی گوگ اور میگوگ ہے۔ لیکن پھر سیتھینز تاریخ کا حصہ بن گئے اور یاجوج ماجوج کا وعدہ پورا نہ ہوا۔ پھر آئے ہونس۔ ان کا نام سنتے ہی ایک شخص یاد آتا ہے، اٹیلا دا ہون، وہ آدمی جسے یورپ میں اسکاؤٹس آف گاڈ کہا گیا، خدا کا عذاب۔ اس کی فوجیں شہروں کو مٹا دیتی تھیں، سلطنتوں کو ہلا دیتی تھی، اور جب لوگ انہیں دیکھتے تھے تو انہیں لگتا تھا شاید دنیا کا آخری دور شروع ہو چکا ہے۔ اسی لیے کئی کرسچن رائٹرز نے ہونس کو گوگ اور میگوگ قرار دیا۔ لیکن پھر اٹیلا مر گیا، اس کی سلطنت ٹوٹ گئی اور دنیا اپنی جگہ قائم رہی، یعنی ہونس بھی یاجوج اور ماجوج نہیں تھے۔ اور پھر 13ویں صدی، ایک ایسا نام جسے سن کر پوری دنیا لرز اٹھتی تھی، منگولز، چنگیز خان اور اس کے بعد اس کی اولاد۔ ایشیا سے یورپ تک منگول لشکروں نے وہ تباہی مچائی جو اس زمانے کے لوگوں نے شاید پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ پورے شہر مٹا دیے گئے، لاکھوں لوگ قتل ہوئے، اور جب منگول آرمیز مغرب کی طرف بڑھنے لگی تو یورپ میں افواہ پھیل گئی، گوگ اور میگوگ آ گئے، پرانی پیشن گوئی پوری ہو رہی ہے۔ لیکن پھر منگول ایمپائر بھی ٹوٹ گیا، وہ لوگ بھی مسلمان ہو گئے اور قیامت نہیں آئی۔ اب ذرا غور کیجئے، سیتھینز، ہونس، منگولز، تینوں میں کچھ مشابہت ضرور تھی۔ تینوں کی تعداد بہت تھی، تینوں جنگجو تھے، تینوں نے دنیا کو ہلا دیا۔ لیکن ایک بنیادی مسئلہ تھا، یہ تمام قومیں دنیا کے سامنے ظاہر ہوئی تھیں، ان کی تاریخ ریکارڈ ہوئی، ان کے حکمرانوں کے نام معلوم ہیں، ان کی قبریں ملتی ہیں، ان کے سکے ملتے ہیں، ان کے شہر تک ملتے ہیں۔ لیکن یاجوج اور ماجوج، قرآن اور حدیث ان کا ذکر ایک ایسی قوم کے طور پر کرتے ہیں جس کا اصل ظہور ابھی مستقبل کا واقعہ ہے۔ اور میری نظر میں یہی وجہ ہے کہ تاریخ کی کوئی بھی قوم ان پر فٹ نہیں بیٹھتی۔ اگر سیتھینز یاجوج ماجوج نہیں ہیں، ہونس نہیں ہیں، منگولز نہیں ہیں، تو پھر ہم کس چیز کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ ایک قوم، ایک سویلائزیشن، کیونکہ حدیث میں جو ان کی تعداد دکھائی وہ ایک مکمل دنیا کی لگتی ہے، ایک ایسی دنیا جو بہت عرصے سے باقی انسانیت سے الگ ہو۔ یاجوج اور ماجوج کی مسٹری کا اصل دروازہ یہاں کھلتا ہے، کیونکہ سوال اب یہ ہے، اگر وہ ان میں سے کوئی بھی نہیں تھے تو وہ کون تھے اور اب وہ ہیں کہاں؟ اب تک ہم نے ایک بات اسٹیبلش کر لی کہ یاجوج اور ماجوج پرانی قوموں میں سے نہیں تھے اور نہ ہی تاریخ کی کوئی مشہور قوم، کیونکہ ان تمام قوموں کا زمانہ آیا اور چلا گیا۔ لیکن یاجوج اور ماجوج کا وعدہ ابھی پورا نہیں ہوا، اور میرے لیے یہی وہ نقطہ ہے جہاں زیادہ تر ریسرچرز غلطی کرتے ہیں۔ وہ یاجوج اور ماجوج کو کسی پرانی قوم میں ڈھونڈتے ہیں یا پھر اپنے وقت کی قوم میں ڈھونڈتے ہیں، لیکن میرے خیال میں یہ ایک پوری موجودہ سویلائزیشن ہے، ایک ایسی سویلائزیشن جو ہزاروں سالوں سے باقی انسانیت سے الگ ہے۔ اور یہ صرف میری سوچ نہیں، دنیا بھر کی پرانی روایتوں کو دیکھیے اور ہو سکتا ہے آپ میری بات سے متاثر ہوں۔ نارس میتھولوجی میں ریگناروک سے پہلے یوٹن لوٹ آتے ہیں، ایک پرانی قوم جو بہت عرصے سے انسانی دنیا سے دور رہتی ہیں اور پھر آخر زمان میں ظاہر ہوتی ہیں۔ کیلٹک روایت میں فومورینز کا ذکر ملتا ہے، ایک پرانی اور خوفناک قوم جو عام سویلائزیشن سے الگ رہتی ہے اور پھر وقت آنے پر دوبارہ سامنے آتی ہے۔ پرانے ایران کی زوراسٹرین روایت میں آخر کے قریب عظیم شر پسند قوتیں ظاہر ہوتی ہیں، جیسے کوئی پرانا حساب پورا ہونے والا ہو۔ اسی طرح چائنا کی روایت میں
ऐसी क़ुव्वतों का ज़िक्र मिलता है जो पहाड़ों के नीचे या दुनिया से दूर मकामात पर क़ैद हैं। जापान में ओनी और दूसरी गैर मामूली कौमें इंसानी दुनिया से अलग रहती हैं और जब वो ज़ाहिर होती हैं तो तबाही साथ लाती हैं। एज़टेक ट्रेडिशंस में पुरानी क़ुव्वतों के लौटने और दुनिया के बदलने की बात मिलती है। और फिर होपी ट्रेडिशंस में मेरी नज़र में सबसे दिलचस्प, सुनने में अजीब लगेगा, उन्हें कहा जाता है एंट पीपल। जी हाँ, चींटी, एक हिडन कौम, एक ऐसी कौम जो ज़मीन के नीचे रहती है। अब ज़रा गौर कीजिए, मैं ये नहीं कह रहा कि योटुन याजूज माजूज हैं या फोमोरियंस या फिर एंट पीपल असल में चींटियों की शक्ल वाले हैं। मैं कह रहा हूँ कि दुनिया भर की तहजीबों ने एक ही पैटर्न याद रखा, एक हिडन पीपल, एक अलग सिविलाइजेशन, एक ऐसी कौम जो आम इंसानी दुनिया से जुदा है और जो एक दिन ज़ाहिर होगी। और मेरी नज़र में ये इत्तेफाक नहीं और सारी रिवायतें एक आइडिया पर मुत्तहिद हैं कि वो कौम हमारे बीच रह रही थी, लेकिन अब वो ऐसी जगहों पर हैं जहाँ पर हमारी रसाई नहीं है। बनी आदम हैं, इंसान है, लेकिन ऐसे इंसान जो हज़ारों साल से बाकी इंसानियत से अलग हैं। एक मुकम्मल सिविलाइजेशन, एक हिडन सिविलाइजेशन, और इसीलिए उनकी तादाद इतनी अजीम है। इसीलिए दुनिया की कोई मौजूदा कौम उन पर फिट नहीं बैठती। अब सवाल ये है, अगर वो हिडन सिविलाइजेशन है तो कहाँ है? और मेरी नज़र में वो किसी जंगल में नहीं, किसी आइलैंड में नहीं और किसी दूर मुल्क में नहीं। अगर ऐसा होता तो वो कब के डिस्कवर हो चुके होते। आज सैटेलाइट्स पूरी दुनिया को देख रही हैं, हर कॉन्टिनेंट मैप हो चुका है, हर समंदर स्कैन किया जा रहा है, लेकिन फिर भी याजूज और माजूज कहीं नज़र नहीं आते। और इसीलिए उनका मकाम भी गैर मामूली है, एक ऐसा मकाम जहां हमारा पहुंचना मुमकिन नहीं। एक इनर अर्थ सिविलाइजेशन। दुनिया भर के हिडन किंगडम्स, अंडरग्राउंड रेल्म्स और लॉस्ट सिविलाइजेशन की रिवायत असल में एक ही हकीकत की धुंधली यादें हैं। एक ऐसी सिविलाइजेशन जो हमारे साथ इसी सैयारे पर मौजूद है, लेकिन हमारी दुनिया का हिस्सा नहीं। और याजूज और माजूज मेरी नज़र में वही सिविलाइजेशन है, हज़ारों साल से अलग, हज़ारों साल से बढ़ती हुई, हज़ारों साल से दीवार के पीछे टनल सिस्टम के ज़रिए इंटरैक्ट करती एक इनर अर्थ सिविलाइजेशन। अगर मेरी पेश की हुई थ्योरी दुरुस्त है तो याजूज माजूज वाकई एक हिडन सिविलाइजेशन है। और सवाल उठता है कि जब वो निकलेंगे तो क्या होगा। और यहाँ मैं आपको कुछ बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बताने जा रहा हूँ। कुरान ने उन्हें एक फितने के तौर पर बताया जो पूरी दुनिया के निज़ाम हिला देंगे। दज्जाल कत्ल होगा। याजूज और माजूज जब पानी के ज़ख़ीरे तक पहुँचेंगे तो वो पीना शुरू कर देंगे, यहाँ तक कि उनका आखिरी गिरोह कहेगा यहाँ कभी पानी हुआ करता था। यानी सिर्फ जंग नहीं, सिर्फ कब्ज़ा नहीं, बल्कि दुनिया के रिसोर्सेस तक उनके दबाव में आ जाएंगे। और यहीं से दुनिया भर की पुरानी रिवायत बहुत दिलचस्प हो जाती हैं। जैसा मैंने नॉर्स मिथोलॉजी बताई, रैग्नारॉक से पहले योटुन लौट आते हैं। उनकी वापसी सिर्फ एक बैटल नहीं है, बल्कि दुनिया के निज़ाम का टूट जाना है, पुराने ऑर्डर का खात्मा और एक नए दौर का आगाज़। केल्टिक रिवायत में फॉर्मोरियंस की वापसी और भी ज़्यादा हैरत अंगेज़ है। वो कहत से शुरू होती है, तबाही से, और इंसानी सिविलाइजेशन पर बोझ बन जाती है। उनकी वापसी का मतलब है ज़मीन की बरकत का ख़त्म होना, निज़ाम का टूटना और लोगों का सर्वाइवल के लिए स्ट्रगल करना। क्या ये तस्वीर याजूज और माजूज के फितने से मिलती जुलती नहीं? एक ऐसी कौम जिसकी तादाद और फैलाव दुनिया के तवाज़ुन को ही मुतासिर कर दे। ज़ोरास्ट्रियन रिवायत में भी आखिर के करीब शर अपनी इंतहा को पहुंचता है। दुनिया एक फ़ाइनल क्राइसिस में दाखिल होती है, लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि आखिर में इंसान नहीं जीतता, इलाही कुदरत फ़ैसला करती है। बिल्कुल उसी तरह जैसे याजूज माजूज का ख़ात्मा भी आर्मी के हाथों से नहीं होगा। न हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनसे जंग करते हैं, न मोमिन उनका मुकाबला करते हैं। अल्लाह खुद एक वायरस पैदा करता है उनकी गर्दनों में और वो खुद से ख़त्म हो जाते हैं। चाहे चाइनीज़ रिवायतें हों, जापानीज़ रिवायतें हों,
دنیا میں امن اور آرڈر ختم ہو جاتا ہے، فساد پھیلتا ہے، لوگ ڈر کے سائے میں جینے لگتے ہیں۔ اور قرآن پر بھی غور کریے، قرآن بھی ہمیں ایک ہڈن پیپل کے بارے میں بتاتا ہے، ایک ایسی قوم جو قید ہے، جو ایک دن نکلے گی اور جس کا ظہور قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ہے۔ اس لیے میری نظر میں ذوالقرنین نے کسی چھوٹے قبیلے کو قید نہیں کیا تھا، اس نے ایک سویلائزیشن کو قید کیا تھا، ایک ایسی سویلائزیشن جس کا فتنہ اتنا بڑا تھا کہ اللہ نے اس کا ذکر قیامت کے واقعے میں رکھا۔ اور یہ بھی دلچسپ ہے کہ دنیا بھر کی روایت میں ہمیں بار بار ایک جیسا کردار ملتا ہے، ایک عظیم حکمران، ایک گارجین، ایک ہیرو جو کسی خطرناک قوم یا قوت کو روکتا ہے۔ اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ کون تھا وہ جسے اللہ نے اتنی قوت دی؟ کون تھا وہ بادشاہ جس کے حکم پر پہاڑوں کے درمیان ایک بیریئر کھڑا کر دیا گیا؟ اور کیوں قرآن اس کا نام نہیں بتاتا؟ کیا وہ الیگزینڈر تھا جیسے بہت سے لوگ مانتے ہیں، یا تاریخ کا کوئی اور بھولا ہوا حکمران؟ یہی راز ہمیں ہمارے اگلے ایپیسوڈ کی طرف لے جاتا ہے۔ ذوالقرنین، ایک ایسا نام جو شاید یاجوج اور ماجوج کے راز سے بھی زیادہ پراسرار ہے۔